अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हसीब शफकत और आप देख रहे हैं हसी टीवी। वाक़या करबला में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे और इनकी आल औलाद को कैसे मज़लूमाना शहीद किया गया, इस बात से तो हम सभी लोग वाकिफ़ हैं, क्योंकि हम बचपन से ही ये हालात वाक़यात सुनकर बड़े हुए। मगर अफसोस कि आज भी हम में से ज़्यादातर लोगों को इस हकीकत का अंदाज़ा ही नहीं है कि वाक़या करबला दरअसल था क्या, ये हुआ ही क्यों था। इसके पीछे ऐसी क्या वजूहात थी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सालों की मेहनत को सिर्फ 50 साल के बाद ही इस मकाम पर पहुंचा दिया गया कि सहाबा कराम और इनकी औलादें मौजूद हैं, मगर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और इनके ख़ानदान को यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत को इस तरह से बेदर्दी से मज़लूमाना तौर पर शहीद कर दिया जाए। और इनको शहीद करने वाली ये जमात खुद को मुसलमान भी कहती है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी खुतबा भी सुन चुकी है, जिसके अंदर आपने फरमाया था कि ए लोगों, मैं अपने बाद तुम्हें हिदायत के लिए अल्लाह की किताब और अपनी सुन्नत छोड़े जा रहा हूँ, अगर इसको मजबूती से पकड़े रखोगे तो कभी भी गुमराह नहीं होगे। और फिर फरमाया कि मैं तुम्हें अपने अहले बैत के मामले में अल्लाह का खौफ दिलवाता हूँ, मैं तुम्हें अपने अहले बैत के बारे में अल्लाह का खौफ दिलवाता हूँ। मगर उम्मत ने इसका बिल्कुल उलट किया, ना ही कुरान और सुन्नत को मजबूती से पकड़े रखा, ना ही अहले बैत के मामले में अल्लाह का खौफ रखा, और फिर फ़िरका वारियत से इस तरह से तकसीम हुए कि आपस के अंदर शिया और सुन्नी बनकर रह गए। आज की इस वीडियो में हम वाक़या करबला का असल और हकीकी पस मंज़र जानने की कोशिश करेंगे। और इस वीडियो को शेयर करने से पहले मैं आपको वार्न करना चाहता हूँ कि अगर आपका दिमाग और सोच इतना छोटी है, इतना महदूद है कि कुछ भी नया या असल हक़ाइक़ या आपके फ़िरके की सोच से आगे आप कुछ नहीं सोचना चाहते, तो बराए करम ये वीडियो मत देखें, ये वीडियो आपके लिए नहीं है, इसे यहीं पर छोड़ दें। लेकिन अगर आप सच जानना चाहते हैं तो आखिर तक इस वीडियो के साथ जुड़े रहें। और ये टॉपिक क्योंकि बहुत बड़ा है और एक वीडियो के अंदर इसे एक्सप्लेन करना समंदर को कूजे के अंदर बंद करने के बराबर है, लेकिन मैंने पूरी कोशिश की है कि आपको तमाम अहम तरीन हक़ाइक़ के साथ पूरी तारीख समझा सकूं, और वो भी आसान से आसान अल्फाज में। तो चलिए शुरू करते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म पर अपनी बीवी हज़रत हाजरा और अपने बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम को मक्का के वीरान पहाड़ों के अंदर अल्लाह के भरोसे पर छोड़ दिया। प्यास की शिद्दत से इस्माइल अलैहिस्सलाम ने जब पानी मांगा तो हज़रत हाजरा बेचैन होकर सफ़ा और मरवा पहाड़ी के चक्कर लगाती हैं और इस्माइल अलैहिस्सलाम ज़मीन पर अपनी एड़ियों को रगड़ते हैं, जिससे जमजम का चश्मा जारी होता है। ये दोनों माँ बेटा इसी पानी के चश्मे के पास पड़ाव डालकर यहाँ पर रहने लगते हैं। कुछ वक्त के बाद यहाँ से कुछ काफिले वालों का गुजर होता है और वो यहाँ पर सहरा के अंदर खुश्क पहाड़ों के दरमियान एक पानी का चश्मा देखकर यहाँ पर आबाद हो जाते हैं। यूँ आहिस्ता आहिस्ता मक्का शहर आबाद होने लगता है, जिसके अंदर हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद के अलावा कई और मुहाजिर भी शामिल थे। अब हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे तशरीफ़ लाए, ये समझने के लिए मैंने कई दिन लगाकर ये सिलसिला नसब तरतीब दिया है ताकि आपको बेहतर तौर पर समझा सकूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक़ था कुरैश कबीले से और आपके ख़ानदान का नाम था बनु हाशिम। कुरैश 10 बड़े कबीलों पर मुश्तमिल एक ताकतवर कबीला था और हर कबीले के सरदार आपस के अंदर बाहिमी मशवरे से हर तरह के बड़े फैसलों को किया करते। इन 10 कबीलों के अंदर 2 कबीले बहुत ही अहम और ताकतवर थे, एक का नाम था बनु उमय्या और एक बनु हाशिम। इन दोनों को अलग अलग जिम्मेदारियां दी गई थी। बनु हाशिम की फ़ौज की कमान बनु मखजूम कबीले के पास थी, जो कि बनु उमय्या की एक शाख थी, जबकि खाना काबा का मुतवल्ली बनु हाशिम को बनाया गया था। यानी दुनियावी तौर पर ताकत के लिहाज से बनु उमय्या, जबकि मजहबी लिहाज से बनु हाशिम का रुतबा अरबों में बहुत ताकतवर था। लेकिन ये दोनों ही कबीले हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल से थे, क्योंकि इन दोनों का ताल्लुक 5वीं नस्ल से जाकर अब्दुल मनाफ पर जाकर मिलता है। मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन अब्दुल मनाफ। अब्दुल मनाफ के बहुत से बेटे थे, मगर 4 बहुत ही ताकतवर बने। एक बेटे का नाम था अब्दुल मुत्तलिब, दूसरे का हाशिम, तीसरे का नाम था अब्दुल शम्स और चौथे का नौफल। नौफल और मुत्तलिब कबीला ज़्यादा तारीख नहीं रखता, क्योंकि असल में अरब की जो नस्ल आगे बढ़ी वो दरअसल इन 2 कबीलों से बढ़ी, हाशिम और अब्दुल शम्स से। इन दोनों ख़ानदानों के अंदर हमेशा से एक मुकाबलेबाजी जारी रहती, मगर यह मुकाबला हमेशा अच्छी चीज़ों के अंदर रहा करता। मिसाल के तौर पर बनी हाशिम ने अगर इतने मेहमानों को खाना खिलाया तो हम लोग इनसे ज़्यादा खिलाएंगे। अगर इन्होंने घुड़सवारी के अंदर हमारे किसी बंदे को शिकस्त दी है तो हम इनके कबीले को अगली बार शिकस्त देंगे। बनु हाशिम ने ये अच्छा काम किया तो हम इससे बढ़कर ये अच्छा काम करेंगे। कभी कभार इन कबीलों के अंदर इख्तलाफ भी रहता, मगर इन सब चीज़ों का मकसद ये था कि बाकी अरब कबीलों पर अपनी बर्तरी और धाक बिठा सकें।
ہاشم سے ان کے بیٹے عبد المطلب پیدا ہوئے جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا تھے۔ ان کے 10 بیٹے اور 6 یا 7 بیٹیاں پیدا ہوئیں۔ بیٹوں میں جو اسلامی لحاظ سے مشہور ہوئے وہ آپ کے والد حضرت عبداللہ جو سب سے چھوٹے تھے، چچا عباس، ابو طالب اور حضرت حمزہ تھے۔ عبداللہ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت ہوئی، جبکہ آپ کے چچا ابو طالب کے بیٹے عقیل، جعفر اور حضرت علی تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی حضرت فاطمہ سے حضرت علی کا نکاح ہوا، جس کے بعد حضرت حسن اور پھر حضرت حسین پیدا ہوئے۔ حضرت علی نے حضرت فاطمہ کے انتقال کے بعد اور بھی کئی شادیاں کی، جن کے اندر اور بھی بچے پیدا ہوئے۔ ان میں سب سے مشہور بیٹے کا نام ہے محمد، جو کہ حنفیہ خاندان کی ایک عورت سے پیدا ہوئے، اسی لیے انہیں محمد بن حنفیہ کہا جاتا ہے۔ یہ تو ہو گیا سلسلہ نسب بنو ہاشم کا، لیکن اب آتے ہیں اصل مدعے کی طرف، عبد الشمس قبیلے کی طرف۔ عبد الشمس کے 2 بیٹے امیہ اور ربیعہ تھے۔ ربیعہ کے بیٹے تھے عتبہ جو کہ ابو حذیفہ کے والد تھے۔ اس کے علاوہ عتبہ کے دوسرے بیٹے کا نام تھا ولید اور ان کی بیٹی کا نام تھا ہندہ، جس نے غزوہ احد کے اندر حضرت حمزہ کو شہید کروا کر ان کی لاش کی بے حرمتی کی۔ یہ ابو سفیان کی بیوی تھی اور امیر معاویہ کی والدہ۔ عتبہ، شائبہ اور ولید جنگ بدر کے اندر مسلمانوں کے خلاف لڑتے ہوئے مارے گئے تھے، اور اسی موت کا بدلہ لینے کے لیے ہندہ نے حبشی غلام سے کہا تھا کہ حضرت حمزہ کو شہید کرے، کیونکہ ان میں سے ایک ہندہ کا والد تھا، ایک بھائی اور ایک چچا۔ عتبہ اور شائبہ کا قتل حضرت حمزہ کے ہاتھوں ہوا تھا۔ امیہ کے 2 بیٹے تھے، ضرب اور ابو العاص۔ قریش کی سپہ سالاری یعنی فوج کا اختیار انہی کے پاس ہوتا تھا۔ ابو العاص کے 2 بیٹے تھے، عفان اور حکم۔ عفان کے بیٹے تھے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ تیسرے خلیفہ تھے، اور ان کے بیٹے تھے عبداللہ جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی رقیہ سے پیدا ہوئے، مگر بچپن میں انتقال کر گئے۔ جبکہ حکم کا بیٹا تھا مروان، جس کے 3 بیٹے عبد الملک، عبد العزیز اور محمد پیدا ہوئے۔ حکومت اس کے بعد عبد الملک کے بیٹے اور پھر سلمان کے پاس گئی، اور سلمان نے اعلان کر رکھا تھا کہ میرے بعد حکومت میرے بیٹوں میں نہیں بلکہ میرے کزن عمر بن عبد العزیز کے پاس جائے گی، اور اس کے بعد میرے بھائی یزید اور پھر حشام کے پاس۔ نہیں، یہ وہ یزید نہیں ہے جو کہ آپ سمجھ رہے ہیں، اسے ذرا آگے جا کر سمجھتے ہیں۔ اب آتے ہیں ضرب کی طرف، جس کے بیٹے پیدا ہوئے سہر یعنی ابو سفیان، اور ابو سفیان اور ہندہ سے ان کے بیٹے پیدا ہوئے یزید، معاویہ اور بیٹی ام حبیبہ۔ یہ بیٹا معاویہ وہی تھا جس کا بیٹا یزید آگے جا کر حضرت امام حسین علیہ السلام اور آپ کے خاندان کو کربلا میں شہید کرتا ہے۔ اب آپ کو سمجھاتا ہوں کہ اس پوری خاندانی ہسٹری کو سمجھانے کا آپ کو مقصد کیا تھا۔ بنو ہاشم اور بنو امیہ کے اندر شروع سے ایک دوسرے کو نیچا دکھانے اور پورے عرب پر حکمرانی کی دوڑ لگی رہتی تھی، اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے اور اعلان نبوت کیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیونکہ بنو ہاشم خاندان سے تھے، اور بنو امیہ کیونکہ اس خدائی اختیار کو کہ وہ جس کو بھی چاہے یا جس قبیلے کو بھی چاہے اس کے اندر اپنا رسول پیدا کر کے اس کی عزت کو بڑھا دے، بنو امیہ سوائے حسد اور بغض کے کچھ بھی نہ کر سکے، اور یہی بغض ان کی آل اولاد کے اندر آگے منتقل ہوتا رہا، جو کہ آخر کار واقعہ کربلا تک جا پہنچا، اور آخر میں خلافت کے نظام کو بنو امیہ نے تباہ کر کے اسے بادشاہت کے نظام کے اندر بدل کر اپنی حسد کی آگ کو ٹھنڈا کیا۔ پوری بنو امیہ کی تاریخ کے اندر صرف 3 لوگ ایسے گزرے ہیں جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شریعت پر عمل کیا، مسلمان امت کو ایک کر کے بنو امیہ خاندان کے ظلم سے انہیں بچایا، اور وہ خود بھی بنو امیہ خاندان سے ہی تھے۔ ایک ہیں حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے داماد ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں اپنی 2 بیٹیاں نکاح کے اندر دی، اور مسلمانوں کے تیسرے خلیفہ بھی ہیں۔ دوسرے عمر بن عبد العزیز، ان کا سلسلہ نسب آپ دیکھ لیں، اور یزید کا بیٹا معاویہ جس نے یہ ظالم بادشاہت اپنے باپ سے لینے سے انکار کر دیا۔ باقی جتنے بھی لوگ گزرے ہیں انہوں نے صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاندان اور اہل بیت سے اس کا بدلہ اسلام کی تعلیمات کو تباہ کر کے لیا۔ فتح مکہ تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جتنے بھی لوگ تھے وہ سارے کے سارے تقریباً بنو ہاشم سے تھے یا پھر مدینہ کے انصار۔ فتح مکہ تک جتنی بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جنگیں ہوئی وہ بنو امیہ خاندان سے ہی تھی جو کہ مکہ میں آباد تھا۔ یہ لوگ فتح مکہ پر معافیاں مانگ کر مسلمان ہوئے تھے، جنہیں تلقہ کہتے ہیں، اور ظاہر ہے کہ نہ تو ان کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صحبت میں تربیت ہوئی تھی، اور نہ ہی یہ دین کو زیادہ سمجھتے تھے، بلکہ دین کو ایک طاقت اور حکومت حاصل کرنے کا ذریعہ سمجھتے تھے، اور انہیں لگتا تھا کہ اگر وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ کا پیغمبر اور رسول مان لیں تو اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے بنو ہاشم کی سرداری قبول کر لی، اور یہ تو ہم کسی صورت نہیں ہونے دیں گے، کسی بھی قیمت پر نہیں۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے فوراً بعد یہ لوگ مرتد ہونے لگے، جن کے خلاف حضرت ابو بکر صدیق نے قتال بھی کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف جنگوں میں لڑنے والے جتنے بھی سردار تھے وہ ابو جہل ہو، عتبہ یا ابو سفیان، سب کے سب کا تعلق بنو امیہ سے تھا۔
ابو سفیان بھی فتح مکہ کے بعد معافی مانگ کر مسلمان ہونے والے لوگوں میں شامل تھے اور ان کی بیوی ہندا بھی